بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. هلو فريندز، هلو فيوورز، كيسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید ہے کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے اور بہت ہی زیادہ خوش ہوں گے اور بہت زیادہ جو ہے یہ سیزن انجوائے کر رہے ہوں گے. تو ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل. جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں اور آپ لوگوں کو پتہ ہے اور آپ لوگ دیکھتے ہو، ہمارا چینل جو ہے بہت محنت سے ڈفرینٹ قسم کی ویڈیوز، ڈفرینٹ قسم کے آئیڈیاز اپنے فرینڈس کے لیے لے کر آتا ہے، ان کے پسند کے مطابق، ان کے پسند کو مد نظر رکھ کے، ان کے پسند کا خیال رکھ کے ہمارا چینل جو ہے کلیکشن اور لے کر آتا ہے، کلیکٹ کرتا ہے. ہمارا جو اسٹف بہت بہترین ہوتا ہے، ہمارے کلرز بہت بہترین ہوتے ہیں، ہماری ویورس کو جو ہے بہت زیادہ پسند آتے ہیں. اور ہماری تو یہی کوشش ہوتی ہے کہ ہماری ویورس کے پسند کے مطابق ویڈیوز اور آئیڈیاز ہوں. میں آپ کو بتاتی چلوں، جیسا کہ آپ دیکھ چکے ہیں اور آپ لوگوں کو پتہ چل چکا ہوگا اب تک کہ آج کے ہمارے کلیکشن کیا. آج کے ہمارے کلیکشن پارٹی ڈریسز ہیں، بہت زبردست لانگ پارٹی ڈریسز ہیں، بہت زبردست ڈریسز ہیں، ہمارے ویورس کو بہت زیادہ پسند آنے والی ہیں. یہ کلرفل ہیں، بہت خوبصورت کلرز میں ہیں، بہت ہی امیزنگ کلرز لگ رہے ہیں. اور ہماری جو ہے کلیکشن بہت امیزنگ کلیکشن ہے. ویورز، آج کے کلیکشن کو مس آؤٹ بالکل مت کیجیے گا، یہ مس آؤٹ کرنے والی نہیں ہے. ہمارے ویورز کو آج کی ہماری کلیکشن بہت زیادہ پسند آنے والی ہے، ان کے پسند کے مطابق ہے. ہمارا چینل تو ہمیشہ ہی اس بات کا خیال رکھتا ہے کہ اپنے ویورز کی، اپنے جو ہے فرینڈز، ان کے پسند کے مطابق ویڈیوز اور آئیڈیاز لے کر آ سکیں. ویورز، آپ لوگوں نے آج کی ویڈیو کو پوری اینڈ تک دیکھنا ہے، اسے اپنے فیملی فرینڈز، فیملی ممبرز اور ریلیٹیو کے ساتھ ضرور شیئر کرنا ہے تاکہ وہ لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں اور ہمیں کمنٹ سیکشن میں کمنٹس کر کے بتا سکیں. آپ لوگوں نے بھی کمنٹس کر کے بتانا بالکل نہیں بھولنا، ہمیں اپنے ویورز کے کمنٹس کا انتظار رہتا ہے. آپ یہ والی ڈریس دیکھ سکتے ہیں، کتنی خوبصورت، کتنی زبردست لگ رہی ہے، کتنی پریٹی لگ رہی ہے. یہ جو ہے ماڈل بہت زبردست ڈریسز، آپ یہ والی بھی دیکھ سکتے ہیں، کتنی سمپل سی ہے، بہت زبردست ڈریسز ہیں، بہت خوبصورتی سے یہ کیری کی گئی ہیں. اور آپ لوگ بھی اسی خوبصورتی سے کیری کر سکتے ہو، آپ بھی اسے پارٹی میں پہن کے جا سکتے ہو، کہیں پہ بھی، اینی تھنگ یو وانٹ، جہاں پہ بھی آپ کیری کر کے جانا چاہو. بہت زبردست ڈریسز ہیں، پارٹی ڈریسز ہیں، بہت خوبصورت ڈریسز ہیں، ہمارے ویورس کی پسند کے مطابق ہیں. ان کے کلرز بہت امیزنگ ہیں، بہت ہی امیزنگ ڈیزائنز ہیں. یہ والی دیکھ سکتے ہیں کتنی خوبصورت ہیں، بہت ہی. آپ یہ والی بھی دیکھ سکتے ہیں، بلو کلر اور نیچے وائٹ، بہت زبردست ڈریسز ہیں. ویورز، اسے مس آؤٹ بالکل مت کیجیے گا، بہت امیزنگ ڈریسز ہیں. یہ مس آؤٹ کرنے والی کلیکشن نہیں ہے، میں آپ کو بار بار بتا رہی ہوں. ویورز، آپ نے آج کی کلیکشن کو پوری اینڈ تک دیکھنا ہے، اسے اپنے فیملی فرینڈز، فیملی ممبرز اور ریلیٹیو کے ساتھ ضرور شیئر کرنا ہے تاکہ وہ لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں، آپ لوگوں نے بھی اس سے پورا پورا فائدہ اٹھانا ہے. ہمیں کمنٹ سیکشن میں کمنٹس کر کے بتانا ہے کہ آپ لوگوں کو ہماری آج کی ویڈیو، آج کا ہمارا آئیڈیا کیسا لگ رہا ہے. مجھے امید ہے آپ لوگوں کو ہمارا آج کا آئیڈیا بہت زیادہ پسند آنے والا ہے اور آپ اسے دیکھ کے بہت ہیپی ہونے والے ہو. اور ہمیں آپ کی خوشی ہی تو عزیز ہے، آپ کی خوشی کے خاطر ہم اتنی محنت کرتے ہیں. تو ویورز، آپ کے سامنے ہے آج کی کلیکشن، ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ، تھینکس فار واچنگ.